अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। आज इंसानी हुकूक़ का आलमी दिन मनाया जा रहा है। मैं तो वैसे भी अपने चैनल से कमोबेश हर दूसरे तीसरे प्रोग्राम में यहीं से शुरू करती हूँ कि मैं तो कब्रिस्तानों में अज़ान देने निकली हूँ। तो आज आलमी हुकूक़ की जो बात हो रही है, ये आलमी हुकूक़ की तंजीमें जितना बड़ा फ़रेब ये दुनिया को दे रही हैं और इन्होंने हमारे लोगों को भी ये फ़रेब देना बखूबी सिखा दिया है। बिलखुसूस हमारी ह्यूमन राइट्स की तंजीमें, पाकिस्तान की बात कर रही हूँ। अभी हम आलम पे नहीं जाते, अभी हम अपने मुल्क, ये एक छोटा सा आलम है ना हमारा मुल्क पाकिस्तान, इसमें इंसानी हुकूक़ की जो आज सूरत हाल है, इतनी तकलीफ़ दे सूरत हाल मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं देखी। कब्र में हमारे पाँव पहुँचने वाले हैं, हमें नहीं पता कल हम होंगे या नहीं होंगे, लेकिन ज़रा बाहर निकलिए। कहाँ हैं आज वो सारी तंजीमें? वो इस हुकूमत से और इन सियासतदानों से, इस अपोजिशन से ये क्यों नहीं पूछती कि तुमको कोई शर्म है? कोई इंसानियत नाम की इंसानी हुकूक़ तो तब दोगे ना जब तुम में इंसानियत होगी। महंगाई की सूरत हाल अगर आप देख लें, बिलखुसूस दवाइयाँ बाज़ारों से गायब कर दी गई हैं। फार्मासिस्ट और डॉक्टर्स बड़े बड़े हॉस्पिटल्स जो रेफ़र कर रहे हैं, बस उन्हीं हॉस्पिटल्स तक मेडिसिन पहुँचाई जा रही है, लेकिन आम केमिस्ट के यहाँ वो मेडिसिन दस्तयाब नहीं है जी, आना बंद हो गई है। लेकिन अगर आप किसी बड़े हॉस्पिटल में चले जाएं, कमर्शियल वेंचर्स जो हैं हमारे बड़े हॉस्पिटल्स, वहाँ आपको वो मेडिसिन मिल जाएगी। क्या हमारी हुकूमत को अपोजिशन को गालियाँ देने से और अपोजिशन को हुकूमत को गालियाँ देने से फुर्सत मिल रही है? जलसों और इस्तीफ़ों की सियासत से फुर्सत मिल रही है? शर्म का मकाम है। मैडम, आप एक माँ हैं, मैं मरियम नवाज़ से मुखातिब हूँ। ठीक है, उन्होंने बदतमीज़ी की, आपको नानी कह दिया, हालांकि ये कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है नानी होना, और आपने भी उसको बिल्कुल दिल पे ले लिया, क्योंकि आप जिस तरह अपने वो मकालमों की अदायगी, इरफान सिद्दीकी के लिखे हुए मकालमों की अदायगी जलसों में कर रही हैं, जो कुछ आप लोगों के जज्बात गरमाने के लिए, जोश दिलाने के लिए, आपके आने वाले जलसे के लिए कर रही हैं, क्या एक मिनट के लिए आपने सोचा कि ज़रा आप बाज़ारों का, मार्केटों का मुआयना भी कर लें कि क्या हो रहा है? हुकूमत को इससे फुर्सत नहीं है कि जो बीज आपके वालिद और जरदारी साहब जैसी हुकूमतें बो गई थी, ये हुकूमत वो काट रही है, और 3 साल से यही रोना रोया जा रहा है। भाई आप क्या कर रहे हैं? आपको लोगों ने वोट दिया था इसलिए कि हाँ करप्ट थी वो हुकूमतें। करप्शन खाली सबूत मिल जाने से ही साबित नहीं होती है। हमने अल्लाह को देखा नहीं है, उसकी कुदरत से पहचाना है। आप लोग जो करके गए हैं वो नज़र आ रहा है सबको। और मौजूदा हुकूमत खाली बयानबाजी से, खाली फ़ोटो सेशंस, इससे कब तक आप लोगों को खुश रख सकेंगे? कोई खुश नहीं है, ना हुकूमत से खुश है, ना अपोजिशन से खुश है। आज आलमी हुकूक़ का इंसानी दिन मनाया जा रहा है, इंसानी हुकूक़ का आलमी दिन। कहाँ हैं इस मुल्क के वो मुहाफ़िज़? अब तो उन्हीं को लोग पुकार रहे हैं, लेकिन उनको भी लगता है कि वो कोई ट्रंकलाइज़र जो कहीं दस्तयाब नहीं है केमिस्ट, किसी केमिस्ट के पास, वो हमारे मुहाफ़िज़ों ने ले ली है, आराम से सो रहे हैं, जिनकी मौजूदगी में यहाँ करप्शन होती रही, करप्शन को तहफ़्फ़ुज़ दिया गया। हर वक्त करप्शन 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 की बकवास सुनकर लोग पागल हो चुके हैं। और आपको शायद नहीं मालूम, मैंने आपने किसी प्रोग्राम में गरीबों की बात नहीं की है, अभी उनको तो एक तरफ रखते हैं। मैं उनकी बात कर रही हूँ जो सफ़ेद पोश हैं, जिनका अल्लाह ने भरम रखा हुआ है। उनका क्या हाल है कुछ मालूम है आपको? नहीं मालूम है, मेरा ख्याल है। ऐसी ऐसी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं, इंसानी लाशों की, इंसानी आज़ा बेचने के लिए कोरोना का ढोंग रचाया जा रहा है। ये भी वीडियो आज वायरल हुई और देख के रोंगटे खड़े कर देने वाली वीडियो है। मैं अगर उसको अपलोड करूं तो
پہلے یہ پوچھوں گی کہ اس کی اتھینٹسٹی کیا ہے. یہ میرا کام ہے اس کو چیک کرنا کہ اس ویڈیو کی اتھینٹسٹی کیا ہے. تھوڑا سی جھلک آپ کو دکھا دوں گی. یہ کام حکومت کا ہے کہ وہ دیکھے کہ چہرے جو ہیں وہ ایشین چہرے ہیں، اور انسانی اعضاء بیچنے کے لیے لاشیں بھی کرونا میں جن کو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ایشو ہو رہا ہے ان کی لاشیں بھی نہیں دی جا رہی ہیں ان کے لواحقین کو، اس لیے کہ ان کے اعضاء غائب ہیں جسم سے. یہ ہے انسانی حقوق کا عالمی دن، اور یہ زیادہ تر پاکستان سے باہر ہو رہا ہے. غریب ملکوں میں یہ کم ہے، لیکن ترقی یافتہ اور امیر ملکوں میں یہ کام ہو رہا ہے جو بہت بڑے نام نہاد انسانی حقوق کے عالمی چیمپئن بنے ہوئے ہیں. مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے؟ وہاں انسانی حقوق کی پامالی کسی عالمی انسانی حقوق کی تنظیم کو نظر نہیں آ رہی ہے. تو خدا کے لیے ہمارے سیاستدانوں کو تو نظر آ رہے ہیں، اور باقاعدہ ہمارے سیٹلائٹ چینلز کے اوپر، کیبل چینلز کے اوپر یہ خبریں بھی میں نے کل سے دیکھنی شروع کی ہیں کہ ویکسین ابھی 3-4 ماہ تک غریب ملکوں کو نہیں مل سکے گی. تو بی بی مریم اور میاں عمران خان اور جناب زرداری صاحب اور آصفہ بھٹو ماں کی طرح ہاتھ لہرا لہرا کر جوش دلانے کے لیے بھٹو زندہ ہے کہ نعرے لگانے سے اب لوگ بے وقوف نہیں بنیں گے. اگر آپ لوگوں میں شرم ہے تو وہ جو آپ کی بہن کی بختاور کی منگنی میں جو تقریبات ہوئی ہیں، وہ 200 کروڑ کی شادی کو ابھی ہم رو رہے تھے، اور اس منگنی کی تقریب میں جو اخراجات ہوئے ہیں، جو ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں، شرابوں کے 10 اسٹال لگے ہوئے ہیں وہاں پہ. ہر قسم کی مہنگی سے مہنگی شراب تک دستیاب ہے، ہر قسم کے انواع اقسام کے کھانے دستیاب ہیں. ذرا باہر نکل کر دیکھیں کہ لوگوں نے اب ہاتھ بلند کر دیے ہیں دعا کے لیے اوپر کہ آپ کو ہدایت مل جائے. مجھے نہیں لگتا کہ آپ لوگوں کی ہدایت کا راستہ کھلا ہے، آپ کی ہدایت کا راستہ بند ہے. تو ڈریے اب آپ اس وقت سے، آپ سب لوگ اس وقت سے ڈریے جب لوگوں کی بددعائیں آپ کو لگیں گی. آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ لوگ آپ کو مداری فنکار، آپ کیا تماشا لگایا ہوا ہے آپ سب لوگوں نے مل کر، حکومت اور اپوزیشن نے. اور وہ جن سے لوگ جن کی دعائیں کر رہے ہیں آنے کی، وہ مسیحا ہیں، وہ جوتے پہن کر آ رہے ہیں، ننگے پیر آ رہے ہیں. کیسے آئیں گے بھی کہ نہیں آئیں گے؟ ابھی تو وہ نیند میں، غفلت میں ہیں. ان کو تو عالمی حقوق، انسانی حقوق کی تنظیموں نے ہمارے بارڈرز پر لگایا ہوا ہے. وہاں اتنی ٹینشن دلوائی ہوئی ہے کہ ان کو وہیں سے فرصت نہیں مل رہی ہے. کیا کیا دیکھیں وہ، کیا کیا کریں، کس کس کو دیکھیں. تو خدا کے لیے جاگیے. ان جلسوں کی بکواس سے، ان استعفوں کے دینے یا نہ دینے کی بکواس سے باہر نکلیے. مت آئیے ان کے فریب میں، یہ جو آپ کو بے وقوف بنا رہے ہیں. کیا انہوں نے کہا کہ ہم اپنی آدھی جائیدادیں بیچ کے ویکسین خرید کے دے دیتے ہیں؟ اگر ہمارا ملک اتنا ہی غریب ہو گیا ہے کہ وہ ویکسین کرونا کی افورڈ نہیں کر سکے گا، تو کیا ان سارے سیاستدانوں نے ایک دفعہ کسی کو کہا کہ ہاں ہم اپنی جائیدادیں بیچ کے ویکسین خرید کے ملک میں لے آتے ہیں؟ کوئی بات نہیں. شرم آنی چاہیے. غیرت تو، شرم تو دور کی بات ہے. میں کہتی ہوں آپ کی صفاکی جو ہے، یعنی آپ درندگی سے بھی آگے نکل چکے. اور میڈیا ابو آل، جس طریقے سے یہ مسالہ بیچنے کے لیے میڈیا الرٹ ہوا ہے، کیا ہمارا میڈیا اس کو فردوس عاشق اوان اور اس کو مریم نواز اور اس کو عمران خان اور اس کو ہمارے جو ہواری جواری ہیں آپ کے حکومت کے، ان کے بیانات اور ٹاک شوز سے فرصت مل رہی ہے؟ نہیں مل رہی. اللہ کی وارننگ ہے یہ، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے خدا کے لیے. افتخار عارف کا ایک شعر ہے، وقت معلوم کی دہشت سے لرزتا ہوا دل ڈوبا جاتا ہے کہ مہلت نہیں ملنے والی. تو مریم بی بی اور فیاض الحسن چوہان اور فردوس عاشق اوان، یہ جو آپ جلسوں میں اشعار پڑھتے ہیں نا، کوئی عرفان صدیقی سے لکھوا کے لے آتا ہے، کوئی کسی اور سے لکھوا کے لے آتا ہے. چونکہ پڑھے لکھے لوگ اب کریں کیا؟ بیچارے قلم بیچ رہے ہیں، انہیں پتہ ہے یہ جاہلوں کے ہاتھ میں یہ ڈگڈگی ہے، یہ قلم کیا ہے، مگر ان کو تو اپنا گھر کا چولہا جلانا ہے نا، تو وہ تمہارے لیے لکھ دیتے ہیں. تم انسان کب بنو گے؟ خدا کے لیے انسان بن جاؤ اور جاگ جاؤ. آج
انسانی حقوق کی عالمی دن کے موقع پر بس چینل M5 کا یہی پیغام ہے آپ کے لیے. خدا حافظ.